السلام علیکم. خیبر پختونخوا اور سندھ کے ایم ڈی کیٹ طلباء کے لیے امپورٹنٹ اپڈیٹس ہیں. دا ڈیسیشن آف دا پی ایچ سی ریگارڈنگ ایم ڈی کیٹ وچ واز چیلنجڈ ان دا سپریم کورٹ بائی دا اسٹوڈنٹ آف خیبر پختونخوا ہیز ناٹ یٹ بین شیڈول فار ہیئرنگ. اسٹوڈنٹ آف سندھ اینڈ کے بی کے پروونسز شوڈ کنٹینیو دیئر پریپریشن as per November 19, 2023. یہ اپڈیٹ مختلف پیجوں پر آج پبلش ہوا ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کے ایم ڈی کیٹ فیصلے کے خلاف خیبر پختونخوا کے جن طلباء نے سپریم کورٹ میں کیس فائل کیا ہے تو ابھی تک وہ سماعت کے لیے مقرر نہیں کی گئی ہے اور نہ اس پٹیشن کے بارے میں ابھی تک سپریم کورٹ سے کوئی آرڈر جاری ہوا ہے. لہٰذا سندھ اور خیبر پختونخوا کے طلباء 19 نومبر 2023 کے مطابق ایم ڈی کیٹ کے لیے اپنی تیاری جاری رکھیں, کیونکہ دونوں صوبوں کے حکومتوں نے پی ایم ڈی سی کو 19 نومبر 2023 کی تجویز دی ہے اور ایڈمیٹنگ یونیورسٹیوں کو بھی کہ خیبر پختونخوا اور سندھ کے کینسل شدہ ایم ڈی کیٹس دوبارہ 19 نومبر 2023 کو دونوں صوبوں میں بیک وقت کنڈکٹ کیا جائے. تو طلبہ اپنی تیاری جاری رکھیں اور ہوائی اپڈیٹس اور ہوائی باتوں پر کان نہ دریں. انشاءاللہ نومبر کے مہینے میں یہ ٹیسٹ ریکنڈکٹ ہو رہا ہے.